बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखती आंखों और सुनते कानों सबको मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मोहतरम, इंतहाई खुश नसीब होते हैं वो लोग जिन्हें अल्लाह ताला बार बार हज्ज बैतुल्लाह की शहादत नसीब करता है। ताहम बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो दिन रात बैतुल्लाह की ज़ियारत को तरसते हैं, रब के हजूर आजी और अंसारी से दुआएं करते हैं, इसके सामने अपनी आंखों से आंसू बहाते हैं, मगर रुपया पैसा ना होने की वजह से हज नहीं कर पाते। ऐसे बहुत सारे लोग बस औकात एहसास तकमरी का शिकार हो जाते हैं कि शायद हमारी किस्मत में ही फ़कीरी लिखी है, काश हमें भी रब इतनी दौलत से नवाजा होता तो हम भी हज करते। हम ऐसे लोगों को नसीहत करना चाहते हैं कि रब की रहमत से नाउम्मीद ना हो, क्योंकि अल्लाह ताला अपनी मखलूक में से किसी पर भी ज़्यादती नहीं करता। अगर इसने किसी को ज़्यादा माल की वजह से हज पर बुलाया है तो गरीबों के लिए भी तो बाज़ ऐसे अमाल रखे हैं जिनमें बहुत से मामूली मेहनत की वजह से वो लोग भी हज करने वालों के सवाब को पहुंच जाते हैं। मोहतरम नाजरीन, आज की इस वीडियो में हम आपके सामने 10 ऐसे अमाल रखेंगे जिनके करने से हज और उम्रे का सवाब मिलता है, लिहाजा वीडियो को मुकम्मल ज़रूर देखिएगा। पहला, इस्तात ना रखने वालों को हज की ख्वाहिश करने से हज का सवाब मिल जाता है। सैयदना अबू कबशा अन्मारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं आपको एक बात बयान करता हूँ, इसे अच्छी तरह याद करो। फिर फरमाया, ये दुनिया 4 किस्म के लोगों के लिए है। एक बंदा वो जिसने अल्लाह तबारक तआला ने अमाल और इल्म की दौलत दी और अपने रब से इस अमाल के कमाने और खर्च करने में डरता है और इसकी अमाल के ज़रिए सुलह रहमानी करता है और इसमें अल्लाह के का भी हुकूक ख्याल की रखता है। ऐसे बंदे का दर्जा सब दर्जों से बेहतर है। और वो एक बंदा जिसे अल्लाह ने इल्म दिया है लेकिन मालो दौलत इसे महरूम रखा, फिर भी इसकी नीयत सच्ची है और वो कहता है काश मेरे पास भी माल होता तो मैं इस शख्स की तरह अमल करता, लिहाजा इसे इसकी सच्ची नीयत की वजह से पहले शख्स की तरह अजर बराबर मिलेगा। और एक वो बंदा है जिसे अल्लाह ने मालो दौलत से नवाजा लेकिन इसे इल्म से महरूम रखा और अपने माल में गलत रोश इख्तियार करता है। इस माल के कमाने और ख़र्च करने में अपने रब से नहीं डरता, ना ही सिला रहमानी करता है और ना ही इस अमाल में अल्लाह के हक़ का ख्याल रखता है, तो ऐसे शख्स का दर्जा सब दर्जों से बदतर है। और एक वो बंदा है जिसे अल्लाह ने मालो दौलत और इल्म दोनों से महरूम रखा, वो कहता है काश मेरे पास माल होता तो मैं फ़लाँ की तरह भी अमल करता, यानी बुरे कामों में माल खर्च करता, तो इसकी नीयत का वो बाल इसे मिलेगा और वो दोनों का अजाब है और गुनाह का बोझ बराबर होगा। इस आयत से मालूम होता है जो शख्स सदका दिल से हज करने की ख्वाहिश रखता है, अल्लाह ताला इसे हज का सवाब अता फरमा देते हैं। दूसरा, फजर की नमाज के बाद से तुलुए शम्स तक मस्जिद में ही ठहरना और फिर 2 रकात नमाज पढ़ना। सैयदना अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, जिसने जमात से फजर की नमाज पढ़ी फिर अल्लाह के ज़िक्र में मशगूल रहा यहाँ तक कि सूरज तुलू हो गया, फिर 2 रकात नमाज पढ़ी, तो इसके लिए मुकम्मल हज और उम्रे के बराबर सवाब हैं। उम्रे का सवाब, बाजमात नमाज पढ़ने के लिए घर से वज़ू करके जाना। सैयदना अबू अमामा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, जो आदमी जमात से फ़र्ज़ नमाज पढ़ने निकलता है तो इसका सवाब हज के बराबर है, और जो नफली नमाज के लिए निकलता है तो इसे उम्रे का सवाब मिलता है। एक दूसरी रवायत में साथ ही ये भी वाज़िया है कि फ़र्ज़ी नमाज पढ़ने के लिए घर से वज़ू करके जाना। चनाचा सैयदना अबू अम्मामा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो शख्स अपने घर से वज़ू करके फ़र्ज़ी नमाज पढ़ने के लिए निकले तो इसका अजर एहराम वाले हाजी की तरह है। सुबहान अल्लाह। नंबर 4, मस्जिदों की अलमी मजालिस में शरीक होना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, जो मस्जिद की तरफ इल्म हासिल करने या इल्म सीखने के लिए निकलता है तो इसे मुकम्मल हज के बराबर का सवाब मिलता है। नंबर 5, नमाज के बाद ज़िक्र व ज़कार करना। सैयदना अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रवायत है, फरमाते हैं
کچھ مسکین لوگ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے اور بولے کہ مال والے تو بلند مقام اور جنت لیں گے اور ہماری ہی طرح نماز پڑھتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں اور ان کے لیے مال کی وجہ سے فضیلت ہے، مال سے حج کرتے ہیں، عمرہ کرتے ہیں اور جہاد کرتے ہیں اور صدقہ دیتے ہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ کیا میں تمہیں ایسی بات نہ بتاؤں جس کی وجہ سے تم پہلے والوں کا درجہ پا سکو اور کوئی تمہیں تمہارے بعد نہ پا سکے اور تم اپنے بیچ سب سے اچھے بن جاؤ، سوائے ان کے جو ایسے ہی عمل کریں، اور یہ ہیں کہ ہر نماز کے بعد 33 بار سبحان اللہ، 33 بار الحمدللہ اور 34 مرتبہ اللہ اکبر کہو، جسے تسبیح فاطمہ بھی کہتے ہیں۔ مسجد قباء میں نماز پڑھنا، جو شخص مسجد نبوی کی زیارت کرے اس کے لیے مسنون ہے کہ وہ مسجد قباء کی بھی زیارت کرے اور اس میں بھی 2 رکعت نماز پڑھے، کیونکہ جو شخص اپنے گھر وضو کرے، خوب اچھے طریقے سے وضو کرے اور پھر مسجد قباء میں آ کر نماز پڑھے تو اسے عمرے کے برابر کا ثواب ملتا ہے، جیسا کہ سیدنا اسد بن ظہیر انصاری رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مسجد قباء میں نماز پڑھنا عمرے کے برابر ہے۔ نمبر 7، ماہ رمضان میں عمرہ کرنا۔ رمضان میں عمرہ کرنا حج کے برابر ہے، یعنی حج کی طرح ثواب ملتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک انصار عورت سے فرمایا تھا، جب رمضان آئے تو تم عمرہ کر لینا، کیونکہ اس رمضان میں عمرہ کرنا حج کے برابر ہے۔ ایک دوسری روایت میں مزید اس بات کی وضاحت ہے کہ رمضان میں عمرہ کرنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ حج کرنے کے برابر ہے، چنانچہ سیدنا عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حج کا ارادہ کیا۔ ایک عورت نے اپنے خاوند سے کہا، مجھے بھی اپنے اونٹ پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کرائیں۔ انہوں نے کہا، میرے پاس تو کوئی ایسی چیز نہیں جس پر میں تمہیں حج کراؤں۔ وہ کہنے لگی، مجھے اپنے فلاں اونٹ پر حج کروا۔ تو انہوں نے کہا، وہ اونٹ تو اللہ کی راہ میں وقف ہے۔ پھر وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئی اور کہنے لگی، اللہ کے رسول، میری بیوی آپ کو سلام کہتی ہے، اس نے آپ کے ساتھ حج کرنے سے مجھ سے خواہش کی ہے اور کہا ہے مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ حج کرائے۔ میں نے اس سے کہا، میرے پاس کوئی ایسی چیز نہیں جس پر میں تمہیں حج کراؤں۔ اس نے کہا، مجھے اپنے فلاں اونٹ پر حج کرائے۔ میں نے اس سے کہا، وہ تو اللہ کی راہ میں وقف ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سنو، اگر تم اسے اونٹ پر حج کرا دیتے ہو تو وہ بھی اللہ کی راہ میں ہوتا ہے۔ اس نے کہا، اس نے مجھے یہ بھی آپ سے دریافت کرنے کے لیے کہا ہے کہ کون سی چیز ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کرنے کے برابر ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اسے سلام کہو اور بتاؤ کہ رمضان میں عمرہ کر لینا میرے ساتھ حج کر لینے کے برابر ہے۔ نمبر 8، حاجی کا سامان سفر تیار کرنا یا ان کے گھر والوں کی خبر گیری کرنا۔ سیدنا زید بن خالد جنائی رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے مجاہد کا سامان سفر تیار کیا یا حاجی کا سامان سفر تیار کیا یا ان کے گھر والوں کی خبر گیری کی یا کسی روزے دار کو افطار کرایا تو اس کے لیے ان ہی کے برابر اجر ہے، اور ان کے یعنی غازی یعنی حاجی یا روزہ دار کے اجر میں ذرہ برابر کمی نہیں کی جائے گی۔ نمبر 9، والدین کے ساتھ حسن و سلوک کرنا۔ سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، ایک آدمی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آیا اور کہا، میں جہاد کی خواہش رکھتا ہوں مگر اس کی طاقت نہیں۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ تمہارے والدین میں سے کوئی حیات ہے؟ تو اس نے کہا، ہاں، میری ماں۔ آپ نے بتایا کہ جاؤ ان کی خدمت کرو، تمہیں حاجی ممتار اور مجاہد کہلاؤ گے۔ نمبر 10، اولاد کا اپنے والدین کی طرف سے حج کرنا۔ سیدنا عبداللہ بن عمرو بن العاص رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں، عاص بن وائل نے 100 غلام آزاد کرنے کی وصیت کی تو اس کے بیٹے
ہشام نے 50 غلام آزاد کیے۔ اس کے بعد اس کے دوسرے بیٹے عمرو نے ارادہ کیا کہ باقی 50 وہ اس کی طرف سے آزاد کر دے۔ پھر انہوں نے کہا ہم رک رہے یہاں تک کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھ لیا۔ چنانچہ وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور انہوں نے عرض کی اللہ کے رسول، میرے باپ نے 100 غلام آزاد کرنے کی وصیت کی تھی، تو ہشام نے اس کی طرف سے 50 غلام آزاد کر دیے ہیں اور 50 غلام ابھی آزاد کرنے باقی ہیں، تم کیا میں نے کی طرف سے آزاد کر دوں؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر وہ باپ مسلمان ہوتا اور تم اس کی طرف سے آزاد کرتے یا صدقہ دیتے یا حج کرتے تو ان کا ثواب انہیں پہنچتا ہے۔ محترم ناظرین، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرامین کی روشنی میں یہ تھے وہ 10 عمل جن کو کرنے سے حج کے برابر ثواب ملتا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ناظرین، کمنٹس باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کریں اور ہمارے چینل کو لائک، شیئر اینڈ سبسکرائب کریں۔ شکریہ۔